Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में हम सदक़े के हवाले से चंद चीज़ें डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाअल्लाह आपकी बहुत सारी गलत फहमियाँ सदका देने के हवाले से दूर होंगी और बहुत सारे मसाइल जो आपके ज़हन में सदका देने के हवाले से हैं, हो सकता है इस वीडियो में उनका हल भी आपको मिल जाए। तो रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम आज जो चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहले हम ये बात डिस्कस करेंगे कि सदका करने की फ़जीलत क्या है। फिर हम डिस्कस करेंगे कि सदका करने का तरीका क्या है। उसके बाद सदका करने की नीयत कैसे करेंगे। फिर सदका बता कर देना ज़रूरी है या बिन बताए भी सदका दे सकते हैं। इसी तरह हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे कि सदका किस को दे सकते हैं, क्या बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को सदका देना जायज़ है या नहीं। और फिर हम डिस्कस करेंगे कि सदक़े में क्या चीज़ देनी चाहिए, अफजल सदका कौन सा है। तो ये सारी चीज़ें हम आज इस मुख्तसर वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है, फिर रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखिएगा। इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा ये वीडियो फ़ायदेमंद साबित होगी और इंशाअल्लाह बहुत सारी आपकी इस हवाले से जो मसाइल हैं आपके ज़हन में वो भी दूर होंगे। सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि सदका करने की फ़जीलत क्या है। बुखारी शरीफ की हदीस है। वैसे तो दर्जनों हदीसें हैं सदका की फ़जीलत पर, लेकिन मैं सिर्फ 2 हदीसें आपके सामने रखने लगा हूँ और इंशाअल्लाह ये 2 हदीसें अगर आप सुन लेंगे तो आपका इंशाअल्लाह ईमान भी ताज़ा होगा और आप इस बात को समझ जाएंगे कि सदका की फ़जीलत क्या है, इसका अजर व सवाब क्या है और इससे अल्लाह ताला कितना राज़ी होता है। बुखारी शरीफ की हदीस है और इस हदीस के रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला का फरमान है, ऐ इब्ने आदम खर्च कर, यानी सदका कर, अल्लाह की राह में खर्च कर। तो फिर क्या होगा, फरमाया जब तू खर्च करेगा तो फरमाया ऐ इब्ने आदम तू खर्च कर, अल्लाह तुझ पर खर्च करेगा, अल्लाह तुझ पर खर्च करेगा। तो ये कितनी बड़ी फ़जीलत वाला काम है और कितना ये बाइसे अजर व सवाब है और ये कितना कारामद ये नुस्खा है कि जब बंदा अल्लाह की राह में ख़र्च करता है तो अल्लाह ताला उस बंदे पर ख़र्च करता है, उस बंदे की गैब से मदद करता है। इसी तरह एक हदीस का मफ़हूम है, आप ये हदीस सुने इंशाअल्लाह आप मचल जाएंगे, आपका ईमान ताज़ा होगा। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस का मफ़हूम है, फरमाया अगर सदका करने वाले को ये मालूम हो जाए, सदका करने वाला ये जान ले, ये बात समझ ले कि इसका दिया हुआ सदका फ़कीर के हाथ में जाने से पहले अल्लाह के हाथ में जाता है, तो फरमाया यकीनन सदका देने वाले को सदका लेने वाले से ज़्यादा लज़्ज़त महसूस होगी। यानी अगर जब बंदा मोमिन सदका करता है, खैरात करता है, अल्लाह की राह में ख़र्च करता है, तो अगर ये समझ ले कि मैं जो सदका कर रहा हूँ ये फ़कीर को दे रहा हूँ और वो ये समझ ले बात कि फ़कीर के हाथ में बाद में जाएगा, तो पहले अल्लाह के हाथ में जाएगा जो उसकी कुदरत और शान के लायक है, तो कितनी वो लज़्ज़त महसूस करेगा कि मेरा दिया हुआ माल अल्लाह की राह में ख़र्च कर रहा हूँ, ये अल्लाह के हाथ में जा रहा है। तो आप इस बात को समझें कि इतना फ़जीलत वाला और कितना ये अजर वाला काम है अल्लाह की राह में ख़र्च करना, सदका व खैरात करना। तो ये तो थी सदका करने की फ़जीलत। देखें जो अल्लाह की राह में ख़र्च कर रहा है अल्लाह उस पर ख़र्च करता है, और जो फ़कीर के हाथ में सदका थमाता है तो फ़कीर के हाथ में सदका जाने से पहले वो अल्लाह के हाथ में जा रहा है। जब बंदा ये चीज़ महसूस करे तो यकीनन फिर उसे सदका देते हुए लज़्ज़त महसूस होगी। सदका लेने वाले से ज़्यादा फिर सदका देने वाले को लज़्ज़त महसूस होगी, उसका ईमान ताज़ा होगा, उसे रूहानी क़ुव्वत मिलेगी कि मैं अल्लाह की राह में ख़र्च कर रहा हूँ और ये सदका अल्लाह की बारगाह में कबूल हो रहा है और ये सदका अल्लाह के हाथ में जा रहा है। तो फिर किस कदर वो लज़्ज़त महसूस करेगा, आप इस बात का ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। अल्लाह करे हम जब सदका दें तो हमारी नीयत में इखलास हो और हम इस नीयत से सदका दिया करें। तो ये तो थी सदका करने की फ़जीलत। अब हम ये जानेंगे कि सदका करने का तरीका क्या है, क्योंकि इस हवाले से बहुत सारे लोगों के जहनों में गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग सदका देने से पहले जो भी वो चीज़ सदका करते हैं, गोश्त सदका करते हैं या काले भुने हुए चने सदका करते हैं या पैसे वगैरह जब वो ख़र्च करते हैं, सदका करते हैं, तो वो सदका करने से पहले सर से उतार कर सदका देते हैं। यानी अपने सर से वो 7 बार चक्कर लगवा कर, या अगर किसी की तरफ से वो सदका कर रहे हैं तो उसके सर से वो 7 बार चक्कर लगवा कर फिर वो सदका करते हैं और समझते हैं कि ये
صحیح طریقہ ہے صدقہ کرنے کا، حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، شریعت کی طرف سے ایسا کوئی حکم بھی نہیں، یہ صرف ایک رسم ہے، ایک رواج ہے جو معاشرے میں عام ہو چکی ہے، شریعت کی طرف سے ایسا کوئی بھی حکم نہیں ہے۔ البتہ اگر کوئی ایسا کر لے تو ناجائز اور حرام بھی نہیں ہے، بہرحال ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ صحیح طریقہ یہی ہے کہ آپ نیت کر لیں صدقہ کرنے کی اور کسی کو دے دیں تو صدقہ ادا ہو جائے گا۔ تو یہ تھا صدقہ کرنے کا صحیح طریقہ، نیت کر لیں صدقہ کرنے کی اور صدقہ ادا کر دیں، یہ کافی ہے۔ اب نیت کیسے کرنی ہے صدقہ کرنے کی؟ تو یاد رکھیں، نیت دل کے پختہ ارادے کا نام ہے۔ آپ کے دل میں کسی بیماری سے نجات پانے کا ارادہ ہے، کاروبار میں، روزی میں برکت کے لیے آپ صدقہ کر رہے ہیں، دل میں ارادہ ہے کہ فلاں جائز کام پائے، تکمیل تک پہنچ جائے، تو یہی کافی ہے، یہی اس کی نیت ہے۔ ہاں، نیت آپ کی خالص ہونی چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے آپ خرچ کریں۔ آپ کی نیت ہو کہ مالک میں تیری راہ میں خرچ کر رہا ہوں تو اپنا فضل کر، میرا فلاں مسئلہ حل کر دے، میری بیماری دور کر دے، میرے کاروبار میں رزق میں برکت ڈال دے، تو یہ نیت ہونی چاہیے، خالص اللہ کی رضا، دکھلاوا، ریاکاری، بناوٹ، تصنع نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی نیت خالص اللہ کی رضا کے لیے ہو تو یہی اس کی نیت ہے، آپ یہ کریں گے تو آپ کا صدقہ ادا ہو جائے گا۔ صدقہ کے حوالے سے ایک اور سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ صدقہ کس کو دینا چاہیے، کون لوگ ہیں جو صدقہ لینے کے مستحق ہیں؟ تو یاد رکھیں، اس حوالے سے صدقہ آپ رشتہ داروں کو بھی دے سکتے ہیں، یتیموں کو دے سکتے ہیں، بیواؤں کو دے سکتے ہیں، غریبوں کو، سائلوں کو، فقیروں کو، اور علماء کو، مدرسین کو، آپ طلباء کو دے سکتے ہیں جنہوں نے ساری زندگی دین کے لیے وقف کی ہوئی ہے، آپ ان کو صدقہ دے سکتے ہیں۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں جی کیا رشتہ داروں میں تو بہن بھائی بھی ہیں تو ان کو صدقہ دے سکتے ہیں؟ بالکل، آپ اگر آپ کے بہن بھائی صدقے کے مستحق ہیں تو وہ زیادہ حقدار ہیں آپ کے صدقے کے، اور ان کو صدقہ دینا زیادہ فضیلت والا، زیادہ اجر والا کام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے، رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا جو تمہارے رشتہ دار ہیں ان کو صدقہ دو تو اللہ تمہیں زیادہ ثواب عطا فرمائے گا، زیادہ اجر عطا فرمائے گا۔ اور ایک حدیث کا مفہوم فرمایا جو رشتہ داروں میں بھی جو آپ کے ناراض رشتہ دار ہیں اور اگر وہ مستحق ہیں تو ان کو صدقہ دیں، اللہ آپ کو ڈبل ثواب عطا فرمائے گا، ایک صدقہ کرنے کا اور ایک صلہ رحمی کرنے کا۔ تو بالکل آپ اگر بہن بھائی غریب ہیں تو آپ ان کو صدقہ کر سکتے ہیں، ان کو صدقہ دے سکتے ہیں۔ ایک اور بات جو بہت اہم ہے صدقے کے حوالے سے، بہت سارے لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ صدقہ دیتے وقت بتانا ضروری ہے کہ یہ صدقے کا مال ہے، یا بن بتائے بھی صدقہ دے سکتے ہیں؟ یعنی جو گوشت آپ صدقہ کر رہے ہیں، پیسے صدقہ کر رہے ہیں، یا جو بھی مال آپ صدقہ کر رہے ہیں تو یہ بتانا پڑے گا دینے والے کو کہ یہ صدقے کا مال ہے، یا بن بتائے بھی صدقہ دے سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیں، اس حوالے سے آپ بن بتائے بھی صدقہ دے سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ مستحق ہوتے ہیں صدقے کے لیکن وہ صدقہ لیتے نہیں ہیں، کتراتے ہیں صدقہ لینے سے۔ تو اگر آپ ان کو بتا دیں کہ یہ صدقے کا مال ہے تو ہو سکتا ہے وہ انکار کر دیں، وہ صدقہ لے ہی نہ۔ تو آپ صدقہ دیتے وقت یہ نہ بتائیں کہ یہ صدقے کا مال ہے، ہاں آپ یہ کہیں کہ یہ آپ کے لیے ہدیہ ہے یا آپ کے لیے تحفہ ہے ہماری طرف سے، اس میں زیادہ حسن ہے اور یہ اخلاقیات کے زیادہ قریب ہے، جو اس کے دل کو بھا جائے وہ خوش بھی ہوگا۔ آپ اسے تحفے کے طور پر اسے کہیں کہ یہ میری طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے، یہ میری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ اور اگر آپ یہ کہیں گے کہ میری طرف سے آپ کے لیے صدقہ ہے تو ہو سکتا ہے وہ انکار کر دے اور نہ لے۔ تو آپ اگر بتائے بغیر صدقہ کر دیں تو پھر بھی صدقہ ادا ہو جائے گا۔ صدقے کے حوالے سے انتہائی اہم ترین سوال جو ہم اب آخر میں ڈسکس کرنے لگے ہیں، بہت زیادہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، بہت زیادہ کثرت کے ساتھ یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ صدقے میں کیا دینا چاہیے، کس چیز کا صدقہ کرنا چاہیے، کون سی چیز دیں گے تو اللہ زیادہ اجر عطا فرمائے گا، زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اور اس حوالے سے کچھ لوگ غلط فہمی کا بھی شکار ہیں، بہت زیادہ غلط فہمی، وہ سمجھتے ہیں کہ گوشت ہی دینا چاہیے صدقے میں، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ کالے بنے ہوئے چنے دینے چاہیے صدقے میں، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ دالیں چاول وغیرہ یہ دینے چاہیے صدقے میں، حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یاد رکھیں، سب سے افضل صدقہ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ آپ کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر دیں، جس چیز کو اس کو ضرورت ہے آپ وہ ضرورت پوری کر دیں، یہ سب سے افضل صدقہ ہے۔ سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ آپ کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر دیں۔ اور میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ جب بھی صدقہ کریں نقدی کی صورت میں کریں، پیسوں کی صورت میں کریں، کیونکہ پیسوں سے کوئی بھی جو مستحق بندہ ہے وہ اپنی کئی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے، وہ اپنی مرضی سے اپنی ضروریات کو پورا کر لے گا۔ اور اگر آپ اپنی مرضی کریں گے تو ہو سکتا ہے جس کو آپ نے صدقہ دیا ہے ہاں جی وہ اس کے کام ہی نہ آئے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ مریض ہے، ڈاکٹر نے اسے گوشت کھانے سے منع کیا ہے اور آپ اپنی مرضی سے صدقے کی صورت میں گوشت لے گئے ہیں ہاں جی،
تو وہ تو نہیں کھائے گا، اگر کھائے گا تو اس کا تو مرض اور بڑھ جائے گا، وہ تو اور پریشان ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ شوگر کا مریض ہے اور آپ اس کے لیے کوئی میٹھی چیز لے جائیں، جلیبیاں لے جائیں، تو وہ کب کھائے گا؟ وہ تو اس کے لیے زہر ہے، وہ کب کھائے گا؟ وہ اس کے کام نہیں آئے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ نقدی کی صورت میں، پیسوں کی صورت میں صدقہ کریں، وہ اسے اپنی ضرورت پوری کر لے گا۔ مختصر یہ کہ ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا یہ سب سے افضل ترین صدقہ ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی راہ میں خرچ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔